صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله، وسلم عليك يا حبيب الله. بڑی صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ، وسلم علیکا یا حبیب اللہ. اٹھی نظر جو ان کے کرم کرم پر ٹھہر گئی، سنور گیا میری قسمت سنور گئی، دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی، دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی. ہجرے مدینے خبر گئی، تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی. پڑھیے صلی اللہ علیکا یا رسول اللہ، وسلم علیکا حبیب اللہ. اے جذبہ عشق تو نے بڑا مرتبہ دیا. بات غور کرنے والی، عشق کے جذبے نے مرتبہ دے دیا. یہ جذبہ جو ہے نا عشق، ابھی کچھ کیا نہیں ہے، حضور کے عشق کا جو جذبہ ہے اس نے اتنا بڑا مرتبہ دے دیا. کتنا بڑا مرتبہ دے دیا، کون سی سیٹ پر بٹھا دیا کہ مجھے درے رسول کا منگتا بنا دیا، کہ مجھے درے رسول کا منگتا بنا دیا. اے جذبہ عشق تو نے بڑا مرتبہ دیا، کہ مجھے در رسول کا منگتا بنا دیا. یہ غلامی بندہ کہے منگتا بن گیا تو کیا ملے گا، اتنی بڑی سیٹ کی بات کی اور بات کر رہے منگتا بننے کی، اتنا بڑا مقام مل گیا اور منگ بن گیا منگتا، منگتا بنے تو ملتا کیا ہے. ان کی غلامی کہیں کمتر نہیں ہونے دیتی، یہ غلامی نوکر ہو تو شاہوں میں کھڑا سجتا ہے. اے جذبہ عشق تو نے بڑا مرتبہ دیا، کہ مجھے در رسول کا منگتا
اس گلی کا اس گلی کا اس گلی کا اس گلی کا گدا میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں اے جذبہ عشق تو نے بڑا مرتبہ دیا اے جذبہ عشق تو نے بڑا مرتبہ دیا میرے آقا کا وہ در ہے جس پر ماتھے گھس جاتے ہیں سرداروں کے میرے آقا کا وہ در ہے جس پر ماتھے گھس جاتے ہیں سرداروں کے ایسے آقا کا بندہ رضا جذبہ عشق تو نے بڑا مرتبہ دیا کہ مجھے در رسول کا منگتا بنا دیا کہ مجھے در رسول کا منگتا منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دو منگتا تو ہے منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دو جس کو میری سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو جس کو میری سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو کیونکہ میرے قریب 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 نے بڑا مرتبہ دیا کہ مجھے تیرے رسول کا منگتا بنا دیا پریشانی کوئی ٹینشن کوئی غم نہیں بلکہ منگتا بن کے کہتے ہیں کہ مانگیں گے مانگ جائیں گے اگر آپ سارے بولیں گے سبحان اللہ مانگیں گے مانگ جائیں گے اور منہ مانگی پائیں گے کیونکہ سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے یا رسول اللہ میں صدقے یہ مانگنے کا شعور دیتے ہیں جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں اے بندہ پریشان کہتا یار کون سی بات کر رہے ہو مانگنے کا شعور دیتے ہیں جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں ہم تو مانگتے ہیں ہمیں کچھ ملتا ہی نہیں ہے مانگ مانگ کے تھک جاتے ہیں تو میرے بھائی پوری بات تو سنو کون سی بات مانگنے کا شعور دیتے ہیں اور جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں پر ہر کسی کو نہیں مانگنے والا ہو اگر کوئی تو میرے آقا ضرور دیتے ہیں جس کو یقین ہو کہ ملے گا جس کو
کو یقین ہو کہ ملے گا، مانگنے کا طریقہ بھی پتا ہو، مانگنے کا شعور دیتے ہیں جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں، مانگنے والا ہو اگر کوئی تو میرے آقا ضرور دیتے ہیں، پھر ہم نیازی کسی سے کیوں مانگے، ہم کو سب کچھ حضور دیتے ہیں، اے جذبہ عشق تو نے بڑا مرتبہ دیا کہ مجھے در رسول کا منگن تا بنا دیا، ان کی نوازشوں وسلم علیکا یا